Beta, what is your qualification? M.Com. M.Com. जी सर. Beta, you have applied for this नंबरदार post. जी. Why? When you are M.Com है. M.Com एक छोटी डिग्री नहीं है. ये गुड़िया की खेल नहीं है. M.Com मेरा भाई था, वो M.Com था और he was lecturer. He retired as a principal. M.Com आपने इतना बड़ा किया है और इतनी छोटी पोस्ट के लिए है. आई फील इट इज़ डिस्गस्ट. आप मुझे बताइए, ये नंबरदार पोस्ट के लिए आपने भरा है, नंबरदार आपको सिलेक्ट करेंगे तो आपका वक्त ज़ाया हो जाएगा, क्योंकि हमें हमारे साथ आपको आना है. वो तो सही है सर, लेकिन काम नहीं मिल रहा है. मतलब यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट बहुत है, तो क्या कर सकते हैं? इसके अलावा कुछ कर नहीं सकते. न्यूटन्स लॉ ऑफ यूनिवर्सल ग्रेविटेशन सुनाइए. न्यूटन्स लॉ ऑफ यूनिवर्सल ग्रेविटेशन. इससे साफ आया होता है कि जो यहाँ का यूथ है वो बिल्कुल बेरोजगार है, वो भीख मांगने पर तैयार है. वो 50 रुपये मुलाजिम के 50 रुपये यौमिया उजरत लेने के लिए आज ठोकरे खा रहा है. इसीलिए वो दे रहा है. घास चराई की है, स्टेट लैंड की है. एक चौकीदार के नंबरदार के पास होती हैं तब. You are applying for this post. Is it by your will or something different? It is by my own choice, because everybody has his own choice. किसी को कोई रोक नहीं सकता है. मैं चाहता था कि मैं लोगों के लिए कुछ करूं, और ये खाली मेरे लिए ही नहीं है, बाकी सब के लिए. अगर कोई विलिंग है या होंगे जिन्होंने फॉर्म भरे होंगे, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया होगा, कोई किसी को रोक नहीं सकता. अब मेरी इसके किसी दूसरे बंदे के साथ कोई ग्रीज है या कुछ है, मैं बदले के लिए नहीं कर रहा हूँ. मतलब मेरी विल है, मेरी ख्वाहिश है कि मैं लोगों के काम आ सकूँ किसी भी तरह से. ये नहीं है कि मैं नंबरदार हूँ तो उसी तरीके से भी किसी और तरीके से भी कोई मेरे से मदद लेना चाहे तो मैं हर टाइम उनके लिए अवेलेबल. नंबर वाइवाज सह टेस्ट जरूरी तुंद खतर 2 घंटे खतर वक्त. नंबरदार साहबन तम चौकीदार साहब या नंबरदार साहब प्रेन या नई तन तो कह बच्चे तुत अंग्रेजस मज लेख सह अंग्रेजस मज लिखित. कह बच्चा तुत यमिस उर्दू कम ज्यादा, मगर कंपलसरी उर्दू. ये लिखित पेपरस बूझू कत तुम वक्त 2 घंटे तहसीलदार साहबन थमित. नंबरात यह थ्योरी हुंद पेपर तुम नंबरात 7. गोडनुक सवाल पढ़ बह मंदरजा झैल में से किसी एक पर मुख्तसर नोट लिखिए. नंबर 1 तहसील, नंबर 2 ब्लॉक, नंबर 3 सब डिवीजन. चूल्हा इंदराज करने के लिए एक दरखास्त लिखिए. इसमें ऑप्शन है डिप्टी कमिश्नर साहब के नाम हुसूली BPL राशन कार्ड के लिए दरखास्त लिखिए. यहाँ लेखुन सवाल नंबर 2 मज तहसीलदार साहबस पे दरखास्त, नत DC साहबस पे लेखुन. सवाल नंबर 3 दर्ज झैल में से सिर्फ 3 की वजाहत करे. 3 हज वजाहत करें. अत मज 6 चीज थमित अत मज. नंबर 1 इरिगेशन नहर. नंबर 2 काश्तचराई जमीन जो गाँव में होती है. रसुल मीर ये अकिस शायरस अकिस गजलस गई तमिस मुशत ये वन यह गोस लेखुन दिन. पत कोत गो सह पत कत पेस निंदर तो पत क्या वन यह वन तब. अच्छा ठीक. सो TDC सब्जेक्ट क्या मेडिकल है. न्यूटन्स 3rd लॉ ऑफ मोशन याद. शाबाश शाबाश शाबाश. मानो तुम सुबह नंबरदार बनो सी पटवर साहब तहसीलदार साहब नायब साहब प्रत कह अफसर यी तो ना तम सात शॉप बंद कर ना बराबर अमिस 12 घंटे पुन या अत गाँवस मज गह वाक़ा शॉप चलान ईजीली तो हेको खदमत कर आवाम खदमत. श्रीनगर जेल वलर यह गांदरबलस मज पे. शबीर रोजन कत सादी वारा कत मोहल यह सादी वार विलेज कि नायाबा क्या नायाबा विलेज बी. यह सादी वारा अत कस गाम
ریونیو ولیج کن ریونیو ولیج یہ ریونیو ولیج نایابت کتھ تھی کت محلس من بیسیکلی یہ ہم نے ایگزام بڑا ایک امیزنگ سا ایک ایکسرسائز ہوئی آج، اس میں نمبردار چوکیدار کو اپوائنٹ کرنا تھا، تو اسی سلسلے میں ہم نے کل رات کو ان کو نوٹیفائی کیا ہوا تھا کہ جتنے بھی اپلیکیشنز آئے ہوئے تھے تو ان کو ہم نے آج انوائٹ کیا تھا یہاں پہ. ریٹن ایگزام تھا اس کے پلس ہم نے ریٹن کے بعد ایک چھوٹی سی انٹرویو کی ایکسرسائز بھی ہو رہی ہے سائملٹینیسلی. جو ہم اس میں ریٹن میں جو کوالیفائی کرے گا اس کا ہم اس میں انٹرویو والے لوگوں کو بھی اس میں مارکنگ کریں گے. تو یہ ایک کمبینیشن آف انٹرویو پلس ریٹن ایگزام کا ہوگا. جو اس میں سے کوالیفائی کرے گا اس کی ہم اپوائنٹمنٹ فارورڈ کریں گے. unemployment rate is increasing at an alarming rate. آج آپ نے یہ ایگزام کنڈکٹ کیا، آپ نے کیا کچھ انالائز کیا، کتنے اسٹوڈنٹس میں آئے، کوالیفیکیشن کے حوالے سے؟ بیسیکلی جو ہمیں نمبردار چوکیداری کے جو ایکٹ ہے اس میں جو ہمیں بیسک کوالیفیکیشن جو ریکوائرڈ ہوتی ہے وہ 10th پاس کی ہے. تو اس میں بہت سارے میکسیمم 10th پاس ہی تھے اور اس میں بہت زیادہ ویل کوالیفائڈ بھی کچھ لوگ تو پی ایچ ڈی کے تھے، کچھ ایم فل کرنے والے جو اسٹوڈنٹس آئے تھے، کچھ انفیکٹ گریجویٹس تھے، کچھ ایم بی اے بی سی اے والے کینڈیڈیٹس بھی ہیں جنہوں نے اپلائی کیا یہاں پہ. تو اس کے علاوہ کچھ بہت سارے ایریاز میں جہاں پہ ایسے کوئی کینڈیڈیٹس اویلیبل نہیں تھے وہاں پہ 8th پاس لوگ بھی اپیئر ہوئے اس ایگزام میں. تو بہت ڈائیورسٹی رہی ہے کوالیفیکیشن کے بیسس پہ. تو ایگزیکٹلی اسی لیے سارا ہمارا جو کوشش رہی ہے کہ اس ایگزام کو کروانے کی وہ یہی رہی ہے تاکہ اس میں فیئر اور ٹرانسپیرنسی کا جو سارٹ آف آسپیکٹ ہے اس کو مد نظر رکھا جائے اور اس میں کوئی بھی ادھر ادھر کی جو یوزلی باتیں سننے میں آتی ہے کہ ڈسکریشن جو ہے، جو ہمیں ڈسکریشن کا اسکوپ تھا وہ ہم نے بہت منیمم کر دیا اس میں. چلو ٹھیک ہے. تو آپ مجھے بتائیے میرے لال، یس ویری ناگ چھو تتھ کس کون کون چھوا نمبردار اور چوکیداروں کے 1500 روپے سے ہندوستانی خزانے میں کوئی کمی آنے والی نہیں ہے. یہاں بڑے بڑے چور اور سورما جو لوگ ہیں یہاں ایک ایک کر کے کالی کوئی ان کا وہ اڈانی جس نے کروڑوں روپے گبر کیا ہے اس کی طرف یہ نہیں دیکھتے ہیں. یہ گزرمس دہ چھ آسان تھی گزرت ہسا سا ون سا مے اس ویری ناگ یہ اکہ دریاوک منبع، تر دریاوس کیا سنسکرتس مز ونان؟ ثہ ون سا مے جموں کشمیرس من 307 آرٹیکل گو ختم، تمہ دہ کس ڈیٹ اس 5 اگست روزان نا تعلیم ون کیا ون تعلیم پڑھس ثہ گوس مجبوری چوک دری کرنے خاطر بے روزگاری ثہ چوک دری بنان پتہ کیا کر خدمت کریں لکن ہز خدمت کرنا. اچھا ثہ ون مے سادٕ ووت ژےٚ چھےٚ پتہ بہٕ کۭتیاہ چوٗلہ جات آسہِ لگ بگ ژےٚ چھَنہٕ پتہ چوک دری چھےٚ پتہ چوک دری سٕنٛز کٲم کیٛاہ چھِ کیٛاہ تھوڑا ژٕ وَن سا مےٚ اینوارمنٹل سائنس فوڈ چین تو فوڈ ویب مز کیا فرق ہے؟ یہ کسی پے اسکیل میں نہیں آتے، بالکل کسی بھی کیٹیگری میں یہ فعال نہیں ہوتے. بالکل. تو پھر کوالیفائڈ یوتھ کی جب بات آتی ہے تو انہوں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیوں کیا؟ واٹ از دا ریزن بیہائنڈ؟ ایک بات ہے نا، میں نے کہا کہ اس گورنمنٹ کے پاس کوئی شیڈول بھی نہیں ہے. آپ یہ اگر کوئی بھی پوسٹ نکلتا ہے اس کے لیے کوالیفیکیشن ضروری ہوتی ہے کہ کوالیفیکیشن کس حد تک کس کو ہونی چاہیے، اور اس میں انہوں نے کوئی کوالیفیکیشن کا ہی نہیں رکھا. آپ کوئی 15 ایم اے ایم ایڈ ہوگا یا پی ایچ ڈی ہوگا یا کوئی ہوگا وہ 1500 روپے میں کیا کرے گا؟ اب وہ بھی بیچارہ مجبور ہے، وہ کہتا ہے کہ آپ انہیں 1500 کو فی الحال پکڑ کے رکھیں گے تاکہ سرکار کی مہر اس کو مل جائے. ویسے اس پر اس کا گزارا چلنے والا نہیں ہے.